बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इससे पहले आप इस कहानी की 98 एक साथ सुन चुके हैं और अब किस नंबर 99 मुलाहिज़ा फरमाएं। उसे ये पहले ही रोज से यकीन था कि शारिक उसके साथ कोई नादेबा हरकत नहीं करेगा और शारिक रज़िया की इस यकीन को ठेस नहीं पहुंचाना चाहता था। दोपहर 3 बजे रज़िया उठ गई। उसने शारिक को खाना खिलाया और खुद भी खाया, फिर उसे सोने का मौका नहीं मिल सका। 4 बजे के करीब शाहपरी और समीना पहुंच गई। समीना का इसरार था कि आज वो शारिक को अपने साथ ले जाएगी। मेरा ख्याल ऐसा करना मुनासिब नहीं होगा, रज़िया ने कहा। यहाँ मैं इसकी देखभाल कर रही हूँ, दवाएं भी मिल रही हैं, जबकि घर ले जाने के बाद इस किस्म के कुछ मसाइल पैदा हो सकते हैं। डॉक्टर अहमद इसका इलाज जारी रखेगा, वो इसे देखने के लिए रोजाना 2 या 3 बार भी आ सकता है। इसके अलावा समीना एक लम्हे को खामोश हुई, फिर बात जारी रखते हुए कहने लगी, इसके अलावा शारिक के लिए यहाँ खतरात बढ़ रहे हैं। कल तुम्हारे डैडी आए थे, बकौल तुम्हारे वो इस राज को फाश नहीं होने देंगे, लेकिन यहाँ किसी वक्त और भी कोई आ सकता है। इस तरह ये राज राज नहीं रहेगा, तुम्हारे लिए भी एक मसला बन जाएगा। इस वक्त खौफ की जो एक तलवार तुम्हारी गर्दन पर लटकी हुई है, शारिक को यहाँ से ले जाने से कम अज कम वो खतरा तो दूर हो जाएगा। हाँ ये खौफ तो है, रज़िया ने उसकी तायद की, लेकिन इस वक्त शारिक के लिए चलना फिरना खतरनाक हो सकता है। मेरा ख्याल है 1-2 दिन और रुक जाओ, इसकी हालत जरा कुछ बेहतर हो जाए तो। बाहर के दरवाजे पर दस्तक की आवाज से उसकी बात अधूरी रह गई। तुम लोग कमरे में चलो, मैं देखती हूँ कि कौन है, रज़िया उठते हुए बोली। जो भी हुआ मैं उसे दूसरे कमरे में ले जाऊंगी और उसे इस तरफ आने का मौका नहीं दूंगी। वो दोनों भी रज़िया के साथ ही शारिक वाले कमरे से बाहर आ गई। रज़िया ने ड्राइंग रूम का दरवाजा खोल दिया और उन्हें अंदर जाने का इशारा करके बाहर वाले दरवाजे की तरफ बढ़ गई। वो नर्स शकीला थी। अभी ड्यूटी का वक्त बहुत दूर था और फिर रज़िया का रवैया देखकर शकीला ने आना ही छोड़ दिया था। अभी तो 5 भी नहीं बजे थे। शकीला शायद किसी काम से आई थी। रज़िया उसे ड्राइंग रूम में ले आई जहाँ समीना और शाहपरी भी मौजूद थी। ये मेरी दोस्त हैं, रज़िया ने समीना और शाहपरी का तारुफ कराया। समीना शकीला नाम पर चौंक गई। ये वही समीना तो नहीं जिनका तुम अक्सर जिक्र किया करती थी, यानी तुम्हारे बचपन की दोस्त और शारिक की साथी? तुम्हारा दिमाग तो नहीं चल गया? रज़िया ने उसे घूरा। वैसे उसे अपनी गलती का एहसास भी हो गया था कि उसे समीना का असल नाम से तारुफ नहीं कराना चाहिए था। उस समीना का मुझसे क्या ताल्लुक? उसने कहा। वो तो जब कभी अखबार में उसका नाम छप जाता है तो वो मुझे याद आ जाती है और मैं तुमसे बातें करने लगती हूँ। शारिक वाली समीना तो अब नहायत खतरनाक बन चुकी है, उसका नाम भी जबान पर लाना खतरनाक हो सकता है। ये तो समैरा की बड़ी बहन है, समैरा को जानती हो ना? नर्सिंग ट्रेनिंग में वो हमारे साथ थी, लेकिन चंद महीनों बाद ही छोड़कर चली गई थी। हाँ समैरा मुझे अच्छी तरह याद है, शकीला ने कहा। तुम्हारी तो उससे बड़ी गहरी दोस्ती हो गई थी और तुम अक्सर उसके घर भी जाया करती थी। हाँ ये समैरा की बड़ी बहन है, रज़िया ने कहा। अभी समैरा ही की बातें हो रही थी, उसकी शादी हो चुकी है और वो मस्कत चली गई है। ये समीना कभी कभार आ जाती है, आज तो काफी अरसे बाद आई है। इनका नाम तुमने क्या बताया था? शाहपरी? बड़ा अजीब सा नाम है, शकीला शाहपरी की तरफ देखते हुए बोली। अजीब सा क्यों? रज़िया ने उसे घूरा। परियों की शहजादी लगती है या नहीं? हाँ है तो परियों की शहजादी, शकीला मुस्कुरा दी। वो देर तक बातें करती रही, फिर शकीला ने बताया कि उसकी वालदा की तबीयत ठीक नहीं, उसका भाई गाँव से उसे लेने के लिए आया है और वो 1 हफ्ते की छुट्टी पर जा रही है और रज़िया से मिलने आई थी। बातों के दौरान शकीला बार बार समीना की तरफ देख रही थी और ये बात समीना ने भी नोट कर ली थी। शकीला के जाने के बाद वो रज़िया को घूरने लगी। मेरा नाम बताने की क्या जरूरत थी? वो बोली। मेरा ख्याल है इसे मेरे बारे में कोई शुबा हो गया है। वो बार बार मशकूक नजरों से मेरी तरफ ही देख रही थी। तुमने समैरा की बहन के बारे में जो मनगढ़ंत कहानी सुनाई थी, मुझे यकीन है कि शकीला उस कहानी पर यकीन नहीं करेगी। मुझे भी इस गलती का एहसास हो गया था, मुझे तुम्हारा नाम नहीं बताना चाहिए था, लेकिन बहरहाल शकीला ऐसी लड़की नहीं कि इधर उधर बातें करती फिरे। वैसे भी आज तो वो गांव जा रही है, 1 हफ्ते की छुट्टी ली है उसने। उस वक्त तक शारिक यहाँ से जा चुका होगा, लेकिन अगर उसने कहीं बात कर दी तो तुमसे समीना के बारे में पूछा जाएगा। समीना ने उसे घूरा। मैं निमट लूंगी, तुम फिक्र मत करो, रज़िया ने उठते हुए कहा। खुदा न खास्ता अगर ऐसी वैसी बात हुई तो मैं अपनी जान दे दूंगी, लेकिन तुम में से किसी का नाम मेरी जबान पर नहीं आएगा। आओ शारिक के कमरे में चलकर बैठती हैं। वो उठकर दोबारा शारिक के कमरे में आ गई। शारिक खामोश लेटा था, उन्हें देखकर उठने की कोशिश करने लगा। क्या बात है, लेटे रहो आराम से, रज़िया ने आगे बढ़कर कहा। बाथरूम जाना है, शारिक ने कहा। मैं ले जाती हूँ, समीना हंसते हुए आगे आ गई। दोनों ने सहारा देकर शारिक को मसहरी से उतारा और समीना उसे सहारा देकर चलाती हुई बाथरूम ले गई। समीना और शाहपरी 6:30 बजे तक वहां रही। हस्बे मामूल पड़ोसी रफीक दरवाजे के सामने खड़ा था। समीना वगैरह उसकी तरफ तवज्जो दिए बगैर आगे बढ़ गई। रज़िया अपने वक्त पर ड्यूटी पर चली गई और शारिक बंद कमरे में अकेला रह गया। 5-6 दिन इसी तरह गुजरे और शारिक बेदारी की हद तक बोरियत महसूस करने लगा। चलने फिरने से तो वो फिलहाल माजूर हो ही चुका था, लेकिन वो ताज़ा हवा तक को भी तरस गया था।
रजिया घर में होती तो कमरे का दरवाजा खोल दिया जाता, मगर पर्दा पड़ा रहता। पिछली दीवार की खिड़की नहीं खोली जा सकती थी। कई रोज से उसने आसमान नहीं देखा था। उसे लगता था जैसे जिंदगी बस चंद फुट किसी कमरे तक महदूद होकर रह गई हो। वो उस कमरे से ना तो बाहर निकल सकता था और ना ही ऊंची आवाज में बोल सकता था, क्योंकि अंदेशा था कि पड़ोसी उसकी आवाज न सुन ले। वो यहाँ पड़े पड़े वाकई ही उकता गया था। सुबह रजिया ड्यूटी से वापस आई तो नाश्ता करने और दूसरे कामों से फारिग होने के बाद हसीबे मामूल दरी पर सो गई। शारिक मसहरी पर लेटा सामने वाली दीवार को घूर रहा था। बाहर से बच्चों के शोर की आवाजें सुनाई दे रही थी। वो लोग क्वार्टर के सामने शायद क्रिकेट खेल रहे थे और गालबन उनके खेल में बड़ी उम्र के 2-3 आदमी भी शरीक थे, क्योंकि कभी कभी उनकी आवाजें भी सुनाई दे जाती थी। कमरे का दरवाजा खुला हुआ था, अलबत्ता सामने पर्दा पड़ा हुआ था जो हवा से हिल रहा था। कभी पर्दा जरा सा हट जाता तो कभी सेन में चमकती हुई धूप नजर आ जाती। दफादन शारिक चौंक गया। ऐसी आवाज सुनाई दी थी जैसे गेंद सेन में गिरी हो। गेंद 2-3 टप्पे खाने के बाद कहीं रुक गई थी। उसके फौरन बाद ही दरवाजे पर दस्तक की आवाज सुनाई दी। शारिक को समझने में देर न लगी कि गेंद लेने के लिए किसी बच्चे ने दरवाजा खटखटाया था, और अगर दरवाजा ना खोला गया तो वो दीवार फलांग कर अंदर आ जाएगा। शारिक मसहरी पर एक तरफ झुककर रजिया को जगाने की कोशिश करने लगा, लेकिन वो गहरी नींद में थी। शारिक की सरगोशी उसकी नींद पर असरअंदाज नहीं हो सकी। धप की आवाज सुनकर शारिक एक बार फिर चौंक गया। उस बच्चे से दरवाजा खुलने का इंतजार नहीं हो सका था और वो दीवार पर चढ़कर अंदर कूद गया था। शारिक हुसैन में दबे कदमों की आवाज सुनाई दे रही थी। उसी वक्त हवा से वो पर्दा हिलकर जरा से एक तरफ हटा और उसके साथ ही शारिक का दिल उछलकर हल्क में आ गया। वो बच्चा नहीं, कोई आदमी था जो सेन में पड़ी हुई गेंद उठा रहा था। शारिक ने अपनी टांग नीचे लटका कर रजिया के कंधे को हिलाया। रजिया ने कसमसा कर आंखें खोल दी। क्या है भाई, सोने दो ना। रजिया, शारिक ने सरगोशी की, बाहर सेन में कोई है। तुम्हें वहम हो गया है, दरवाजा अंदर से बंद है, सेन में कौन हो सकता है। रजिया ने आंखें मलते हुए जवाब दिया। बाहर बच्चे क्रिकेट खेल रहे हैं, उनकी गेंद अंदर आ गई थी और कोई आदमी अंदर कूद कर आया है, शारिक ने कहा। उसकी नजरें दरवाजे की तरफ थी। उसी वक्त आवाज से पर्दा एक बार फिर जरा सा हटा और शारिक ने उस आदमी को देख लिया जो दबे कदमों दरवाजे की तरफ बढ़ रहा था। रजिया, उठकर देखो, सेन में कोई आदमी मौजूद है। शारिक ने एक बार फिर सरगोशी की। रजिया आंखें मलती उठ गई और ठीक उसी लम्हे दरवाजे का पर्दा हटा और एक आदमी अंदर आ गया। शारिक ने बड़ी फुर्ती से तकिए के नीचे से पिस्तौल निकालकर उस शख्स को जद में ले लिया, लेकिन रजिया उस शख्स को देखकर कांप उठी। तुम? रजिया अकला कर रह गई। मुझे कई रोज से शुबा था कि यहाँ दाल में कुछ काला है। रफीक मैंने खेज अंदाज में मुस्कुराते हुए बोला। अब पता चल गया कि चंद रोज से तुम्हारी सरगर्मियां इतनी पूरी इसरार क्यों हो गई थी, और ये बात भी समझ में आ गई है कि पूरे हॉस्पिटल का मुआसरा कर लेने के बावजूद पुलिस सर्जिकल वार्ड से फरार होने वाले खतरनाक मुजरिम शारिक का सुराग क्यों नहीं लगा सकी थी। तो ये राज जानने के बाद क्या तुम यहाँ से जिंदा वापस जा सकोगे मिस्टर? शारिक ने पिस्तौल का हरकत देते हुए कहा। रजिया, ये कौन है? हमारा पड़ोसी है रफीक, रजिया ने बताया। उसका चेहरा धुआं हो रहा था। मिस्टर शारिक, रफीक एक कदम आगे बढ़ाया। तुम्हारी धमकी इसलिए बेकार है कि तुम गोली नहीं चला सकते। बिलफर्ज तुमने मुझे मार भी दिया तो खुद यहाँ से जिंदा नहीं जा सकोगे। गोली की आवाज दूर तक सुनाई देगी और ये लोग जानने के लिए इधर जरूर आएंगे कि यहाँ गोली क्यों चली है, इसलिए तुम्हारी ये धमकी मुझ पर असरअंदाज नहीं हो सकती। अलबत्ता एक और रास्ता है तुम्हारे बच जाने का। क्या चाहते हो? शारिक ने उसे घूरा। तुमसे नहीं, रफीक कहकर रजिया की तरफ देखने लगा। मैं इससे मामला तय करूंगा। क्यों बिल्लो जी? उसने आगे बढ़कर रजिया का गाल नोच लिया। रजिया के मुंह से हल्की सी सिसकारी निकल गई। उसका खून खोल कर रह गया। खून तो शारिक का भी खोल गया था, लेकिन वो कुछ कर नहीं सकता था। वो बेबस होकर रह गया था। रफीक ने ठीक ही कहा था कि उसे गोली मारकर हलाक किया जा सकता था, लेकिन उसके बाद वो खुद भी बच नहीं सकेंगे। मैं बाहर बच्चों के साथ क्रिकेट खेल रहा हूँ। गेंद अंदर आ गई थी जो मैं लेने आया था। अगर मुझे वापस जाने में देर होगी तो बच्चे भी शक करेंगे। मैं 1 घंटे बाद वापस आऊंगा और तुमसे बात करूंगा, रफीक ने रजिया की तरफ देखते हुए कहा और दरवाजे की तरफ बढ़ गया। बाहर निकलने से पहले वो मुड़ा और बारी बारी उन दोनों की तरफ देखते हुए बोला, परेशान होने की जरूरत नहीं, मैं फिलहाल किसी को कुछ नहीं बताऊंगा। 1 घंटे बाद वापस आऊंगा और अगर उस वक्त तक मुज़ाकरात नाकाम हुए तो। वो जुमला अधूरा छोड़कर कमरे से निकल गया। वो वापस भी दीवार फांद कर गया था। शारिक ने अपने आप को जिंदगी में कभी इतना बेबस महसूस नहीं किया था। वो रजिया की तरफ देख रहा था। रजिया कुछ देर अपनी जगह पर खड़ी रही, फिर दौड़कर शारिक से लिपट गई। उसने अपना सर शारिक के सीने पर रख दिया। शारिक उसका कंधा सहलाने लगा। वो कुछ नहीं कर सकता था। रजिया एक झटके से सीधी होगी। मैं इसे जिंदा नहीं छोड़ूंगी। शारिक मुस्कुराती हुई नजरों से उसकी तरफ देखने लगा। वो दोनों रफीक का इंतजार करते रहे। रफीक कहकर गया था कि वो 1 घंटे बाद आएगा और रजिया से मामला तय करेगा। शारिक भी अच्छी तरह समझता था कि वो रजिया से क्या मामला तय करेगा। रजिया खूबसूरत थी, जवान थी और रजिया के कहने के मुताबिक रफीक कई दिनों से उसके पीछे लगा हुआ था।
اس کی اپنی بیوی اگرچہ رضیہ سے زیادہ خوبصورت تھی، لیکن رفیق بدنیت آدمی تھا۔ وہ کسی ایک عورت پر اکتفا کرنے والا نہیں تھا، اس کے دل میں ہوس تھی۔ وہ نہ جانے کتنی عورتوں کے پیچھے لگا ہوا ہوگا اور کئی مرتبہ پٹا بھی ہوگا۔ سرعام عورتوں سے پٹائی بھی ایسے بے غیرت قسم کے آدمیوں کا کچھ نہیں بگاڑ سکتی۔ ان کا تو ایک ہی علاج تھا کہ ان کے ہاتھ پیر توڑ کر انہیں بالکل مفلوج کر دیا جائے، اور وہ زندگی کے آخری لمحوں تک یہ یاد رکھے کہ انہیں کس بات کی سزا ملی تھی۔ نرس رضیہ ایک شریف عورت تھی۔ اس نے 1 سال تک اپنے جلاد شوہر کے ظلم سہے تھے۔ اس کا شوہر اسے دوسروں کے لیے بھی کھلونا بنانا چاہتا تھا، لیکن اس نے سر نہیں جھکایا تھا۔ وہ بد کردار نہیں تھی۔ اس نے اپنی جان خطرے میں ڈال کر اسے اپنے گھر میں پناہ دی تھی۔ وہ اسے مجرم نہیں بے گناہ سمجھتی تھی، اور شارق ایسا بے غیرت نہیں تھا کہ اپنی موسنا کو کسی کے ہاتھوں اس طرح ذلیل ہونے دیتا۔ دوپہر ہو گئی لیکن رفیق نہیں آیا۔ رضیہ نے 2 مرتبہ باہر جا کر بھی دیکھا۔ اس کی بیوی ہاسپٹل میں ڈیوٹی پر تھی اور گھر پر تالا لگا ہوا تھا، جبکہ رفیق عام طور پر گھر ہی رہتا تھا، لیکن اب وہ غائب تھا۔ شارق کے دل میں طرح طرح کے وسوسے جنم لے رہے تھے۔ اسے یہ اندیشہ تھا کہ رفیق کہیں پولیس کے پاس نہ چلا گیا ہو۔ وہ رضیہ کے پیچھے اس لیے لگا ہوا تھا کہ وہ جوان اور خوبصورت تھی۔ وہ اس سے اپنی ہوس کی پیاس بجھانا چاہتا تھا، لیکن 50 لاکھ روپے بڑی رقم تھی۔ اس رقم میں تو وہ خوبصورت عورتوں کی فوج جمع کر سکتا تھا۔ رضیہ کے ذہن میں بھی کچھ ایسے ہی خیالات تھے۔ اس نے رفیق سے تو نمٹنے کا فیصلہ کر لیا تھا، لیکن اگر وہ واقعی پولیس کو یہاں لے آیا تو وہ کیا کر سکے گی؟ اس نے اپنے خدشات کا اظہار شارق کے سامنے بھی کر دیا۔ میں بھی کچھ ایسا ہی سوچ رہا ہوں، شارق نے کہا، لیکن تم فکر مت کرو، میرے پستول میں 6 گولیاں ہیں۔ اس نے تکیے کے نیچے سے پستول نکال لیا۔ کم از کم 6 آدمیوں کو مار کر ہی کسی کو آگے بڑھنے کا موقع دوں گا۔ ایک ریوالور میرے پاس بھی ہے اور وہ بھی بھرا ہوا، رضیہ نے کہا۔ تمہارے پاس ریوالور ہے؟ شارق نے حیرت سے اس کی طرف دیکھا۔ ہاں، رضیہ نے سر ہلایا۔ میرے شوہر کے انتقال کے بعد یہ ریوالور اس کے سامان سے نکلا تھا جو میں نے اب تک سنبھال کے رکھا ہوا ہے۔ میرا خیال ہے وہ اس کا سرکاری ریوالور ہوگا، اور جب وہ ڈاکوؤں سے مقابلے میں ہلاک ہوا تو سرکاری ریوالور اس کے پاس موجود تھا جو پولیس نے جمع کر لیا تھا۔ یہ ریوالور تو اس کے صندوق میں رکھا ہوا تھا۔ وہ چند لمحوں کو خاموش ہوئی، پھر بولی، سلمان جس فطرت کا آدمی تھا اس سے کسی بھی بات کی توقع کی جا سکتی تھی۔ ہو سکتا ہے یہ ریوالور اس نے دفتر سے چرا کر گھر میں چھپا رکھا ہو، یا کسی مجرم سے چھینا ہو جسے سرکاری مال خانے میں جمع کرانے کی بجائے اپنے پاس رکھ لیا ہو۔ میں دکھاتی ہوں تمہیں۔ رضیہ نے وسیلی کے نیچے سے ایک ٹرنک کھینچ لیا جسے تالا لگا ہوا تھا۔ اس نے ڈریسنگ ٹیبل پر رکھی ہوئی چابیوں کا گچھا اٹھا کر ایک چابی منتخب کی اور تالا کھول کر صندوق کا ڈھکنا اٹھا دیا۔ وہ ریوالور کپڑوں کے نیچے چھپا ہوا تھا۔ رضیہ نے نال کی طرف بڑی احتیاط سے ریوالور اٹھایا اور شارق کے ہاتھ میں تھما دیا۔ وہ سمت اینڈوسن کا چھوٹی نال والا ریوالور تھا۔ اس کی چمک دمک سے اندازہ ہوتا تھا کہ بہت کم استعمال ہوا تھا۔ شارق اسے الٹ پلٹ کر دیکھتا رہا۔ یہ سرکاری ریوالور نہیں تھا۔ اگر سرکاری ریوالور ہوتا تو اس پر نمبر ضرور لکھا ہوتا۔ اسے سمجھنے میں دیر نہ لگے کہ سلمان نے یہ ریوالور کسی مجرم سے چھینا ہوگا۔ اس نے ریوالور کا سیفٹی کیچ ہٹا کر ریوالور کو کھول لیا۔ اس کے چیمبر میں 6 کی 6 گولیاں بھری ہوئی تھی۔ اس نے چیمبر بند کر دیا۔ بہت خوب ریوالور ہے، شارق بولا۔ اسے اب ٹرنک میں بند کرنے کی بجائے کسی ایسی جگہ پر رکھو جہاں تم آسانی سے اٹھا سکو، تو پھر اسے اپنے پاس ہی رکھ لو، رضیہ نے کہا۔ شارق نے وہ ریوالور بھی اپنے تکیے کے نیچے رکھ لیا۔ تم شاید بھول گئی ہو کہ ہم نے ابھی تک دوپہر کا کھانا نہیں کھایا، شارق اس کی طرف دیکھ کر مسکراتے ہوئے بولا۔ اس خبیث کی وجہ سے تو میں واقعی کھانا بھول گئی تھی، رضیہ نے کہا۔ کھانا کھانے کو تو اب دل نہیں چاہ رہا، البتہ چائے بنا لو، اور ہاں، اس خبیث کی وجہ سے زیادہ پریشان مت ہونا، جو ہوگا دیکھا جائے گا، شارق نے کہا۔ رضیہ اٹھ کر مسکراتی ہوئی کمرے سے نکل گئی۔ تقریباً 20 منٹ بعد وہ چائے بنا کر لے آئی۔ شارق مسیری کی پشت سے ٹیک لگا کر بیٹھ گیا۔ رضیہ نے ایک کپ اس کے ہاتھ میں دے دیا اور دوسرا خود لے کر کرسی پر بیٹھ گئی۔ حیرت ہے، یہ کمبخت کہاں غائب ہو گیا، رضیہ نے چائے کا گھونٹ بھرتے ہوئے کہا۔ اس کا اشارہ رفیق کی طرف تھا۔ کہیں بھی گیا ہو، لیکن اب یہ بات میں پورے وثوق سے کہہ سکتا ہوں کہ وہ پولیس کے پاس نہیں گیا، شارق نے کہا۔ یہ تم کیسے کہہ سکتے ہو؟ رضیہ نے الجھی ہوئی نظروں سے اس کی طرف دیکھا۔ وہ صبح 10 بجے کے قریب یہاں آیا تھا اور اب 3 بج رہے ہیں، شارق نے جواب دیا۔ اگر وہ پولیس کے پاس گیا ہوتا تو پولیس اب تک ہمارے خلاف کارروائی کر چکی ہوتی۔ رفیق یقیناً کسی اور چکر میں ہوگا۔ رضیہ کچھ کہنا ہی چاہتی تھی کہ دروازے پر دستک کی آواز ابھری۔ میرا خیال ہے وہ خبیث آ گیا ہے۔ رضیہ اٹھ کر کھڑی ہو گئی۔ اس کے دل کی دھڑکن ایک دم تیز ہو گئی تھی۔ میں اسے دوسرے کمرے میں لے جاؤں گی۔ اگر اس نے کوئی آرام زدگی کی تو میں اس کا گلا گھونٹ دوں گی۔ اس کے علاوہ وہ یہاں کیا کرنے آئے گا، شارق بولا۔ رضیہ باہر چلی گئی۔ اس نے دروازہ کھلا چھوڑ دیا تھا۔ تقریباً 2 منٹ بعد سین میں نسوانی آوازیں سنائی دی۔ عورتوں کی آوازیں سنائی دی۔ شارق کے منہ سے گہرا سانس نکل گیا۔ وہ سمینہ اور شاہ پری کی آوازیں تھی جو اندر آ گئی۔ رضیہ نے ان کے لیے بھی چائے بنا لی۔ چائے پینے کے دوران شارق نے ان دونوں کو بھی بتا دیا کہ اس کا راز فاش ہو چکا ہے۔ اوہ، سمینہ چونک گئی۔
پھر تو تمہارا یہاں رہنا خطرناک ہے، ہمیں فوراً یہاں سے نکل جانا ہوگا۔ پریشان ہونے کی ضرورت نہیں، شارک بولا۔ جس شخص کو اس راز کا پتہ چلا ہے وہ اپنے آپ کو رضیہ کا عاشق کہتا ہے اور یہ راز چھپانے کے لیے رضیہ سے معاملہ طے کرنا چاہتا ہے۔ اوہ، میں سمجھ گئی، سمینہ نے رضیہ کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ یہ تمہارا پڑوسی رفیق تو نہیں جس کے بارے میں تم ہمیں پہلے بھی بتا چکی ہو؟ ہاں وہی ہے، رضیہ نے کہا۔ تم فکر مت کرو، سمینہ نے مسکراتے ہوئے کہا، آنے دو اسے، ہم دونوں یہاں موجود ہیں، اس کے ہوش نہ اڑا دیے تو نام بدل دینا۔ اس کے بعد وہ لوگ رفیق کے بارے میں باتیں کرتے رہے۔ تقریباً 4 بجے کے لگ بھگ رفیق آ گیا۔ رضیہ نے اسے دوسرے کمرے میں بٹھایا تھا۔ اس کے چند سیکنڈ بعد ہی سمینہ بھی اس کمرے میں آ گئی۔ رفیق سمینہ کو دیکھ کر چونک سا گیا۔ سمینہ کے ہونٹوں پر بڑی دل فریب مسکراہٹ تھی۔ وہ رفیق کے سامنے والی کرسی پر اس طرح آگے کو جھک کر بیٹھی تھی کہ رفیق کے واقعی ہی ہوش اڑ گئے تھے۔ سمینہ باتیں کرتے کرتے اٹھ کر رفیق والے صوفے پر آ گئی اور جان بوجھ کر اس طرح بیٹھی کہ اس کا جسم رفیق کے جسم کو چھو رہا تھا۔ رفیق اپنے آپ میں سنسنی سی کیفیت محسوس کرنے لگا۔ سمینہ نے آنکھ سے رضیہ کو اشارہ کیا۔ وہ بہانہ بنا کر وہاں سے اٹھ گئی۔ سمینہ سرک کر رفیق کے ساتھ لگ گئی اور اپنا ایک ہاتھ پیچھے سے نکال کر رفیق کے کندھے پر رکھ دیا۔ رفیق کی عجیب حالت تھی۔ میں کیسی لگ رہی ہوں رفیق صاحب؟ سمینہ نے مسکراتے اس کی طرف دیکھا۔ بہت اچھی، رفیق اکلایا۔ میرے چہرے کو غور سے دیکھ کر بتائیے، پہلے کبھی دیکھا ہے مجھے؟ سمینہ بولی۔ کچھ جانا پہچانا سا لگتا ہے، رفیق نے جواب دیا۔ میں بتاتی ہوں میں کون ہوں۔ سمینہ اس کے اوپر جھک گئی۔ اس کے ہونٹوں کی مسکراہٹ کچھ اور گہری ہو گئی تھی۔ میں سمینہ ہوں، وہی سمینہ جسے ضلع بھر کی پولیس تلاش کر رہی ہے۔ شارک کی ساتھی سمینہ؟ رفیق ایک بار پھر اکلایا۔ ہاں وہی سمینہ، سمینہ بولی، جسے پورے ضلع کی پولیس تلاش کر رہی ہے۔ وہ کتنی آسانی سے آپ کی آغوش میں آ گئی۔ اب آپ کے سامنے 2 ہی راستے ہیں۔ وہ ایک لمحے کو خاموش ہوئی، پھر بات جاری رکھتے ہوئے کہنے لگی، میرے اور شارک کے بارے میں پولیس کو اطلاع دے کر یا تو آپ انعام حاصل کر لیجئے اور یا زندگی کے مزے لیجئے۔ میں اب آپ کے سامنے ہوں، میں ہی نہیں، میری دوسری ساتھی اور نرس رضیہ بھی۔ ہم تینوں آپ کی خواہش کا احترام کریں گی، لیکن ایک بات ذہن میں رکھیے گا، ہمیں پولیس کے حوالے کرنے کی صورت میں آپ کو انعام تو مل جائے گا، لیکن ہم 1-2 دن سے زیادہ پولیس کی کسٹڈی میں نہیں رہ سکیں گی، اور اس کے بعد آپ کا جو انجام ہوگا اس کا تو آپ تصور بھی نہیں کر سکتے۔ البتہ دوسری صورت میں آپ عیش کریں گے، اب فیصلہ کرنا آپ کے ہاتھ میں ہے۔ میں پولیس کو نہیں بتاؤں گا، رفیق نے جواب دیا۔ سمینہ کی واضح دلیل کے بعد اس کے چہرے پر خوف کے تاثرات ابھر آئے تھے۔ میں دوسرا راستہ پسند کروں گا، عقل مند ہیں آپ، سمینہ نے مسکراتے ہوئے اس کی طرف دیکھا۔ رفیق بڑی حد تک اپنی کیفیت پر قابو پا چکا تھا۔ اس نے اپنا ہاتھ سمینہ کی پشت پر رکھ دیا۔ اسی لمحے رضیہ اور شاہ پری کمرے میں داخل ہوئی۔ سمینہ ایک جھٹکے سے سیدھی ہو کر بیٹھ گئی۔ رفیق بھی سنبھل گیا۔ وہ شاہ پری کی طرف دیکھنے لگا۔ وہ سمینہ اور شاہ پری کو کئی روز سے یہاں آتے دیکھ رہا تھا۔ وہ دونوں ہمیشہ برقع اور چادر اوڑے ہوتی تھی۔ رفیق ہر مرتبہ ان کی صرف آنکھیں ہی دیکھ پاتا تھا، اور ان آنکھوں ہی سے اس نے اندازہ لگا لیا تھا کہ وہ بہت حسین ہوں گی، اور اب وہ دونوں اس کے سامنے موجود تھی اور اس کی توقع سے کہیں زیادہ حسین تھی۔ رضیہ تو اسے اب ان کے سامنے ہیچ نظر آنے لگی تھی، اور پھر مزے کی بات یہ تھی کہ اس کے سامنے سمینہ بیٹھی ہوئی تھی، جس کے نام کی دہشت پورے شہر میں پھیلی ہوئی تھی۔ لوگ اس کا نام سن کر کانپ اٹھتے تھے۔ وہی سمینہ آج اپنے آپ کو اس کے سپرد کر رہی تھی۔ وہ کسی موقع پر یہ تو کہہ سکے گا کہ وہ سمینہ کے حسن و شباب سے کھیل چکا ہے۔ شاہ پری بھی تمام تر رونائیوں کے ساتھ اس کے سامنے کھڑی تھی۔ سمینہ اور شارک کے ساتھ یہ نام اس نے پہلی مرتبہ سنا تھا، لیکن وہ بھی قیامت تھی۔ رضیہ تو واقعی اب ان دونوں کے سامنے ہی نظر آ رہی تھی، لیکن اس کے خیال میں چٹنی کے طور پر اسے بھی استعمال کر لینے میں کوئی مذائقہ نہیں تھا۔ بات یہ ہے رفیق صاحب، سمینہ نے اس کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، ایسی حرکتوں کے لیے رضیہ کے یہ کوارٹر مناسب نہیں ہے۔ آپ جانتے ہیں کہ یہاں کوئی نہ کوئی آتا ہی رہتا ہے، اس طرح معاملہ گڑبڑ ہو جائے گا۔ تو پھر؟ رفیق نے سوالیہ نگاہوں سے اس کی طرف دیکھا۔ اب وہ بڑی حد تک اپنے آپ پر قابو پا چکا تھا۔ ہم دونوں شام تک یہیں رہیں گی، سمینہ نے کہا۔ اس وقت آپ چلے جائیے، شام کو جب ہم باہر نکلیں تو ہمارے پیچھے پیچھے سڑک پر آ جائیے، ہم آپ کو اپنی کوٹھی پر لے چلیں گے، وہاں کسی کی مداخلت کا اندیشہ بھی نہیں ہوگا۔ اگر آپ چاہیں تو رات ہمارے ساتھ کوٹھی ہی میں رہیں، میرا خیال ہے یہ ٹھیک ہوگا، رفیق نے چند لمحوں کی خاموشی کے بعد کہا۔ میں اپنی بیوی سے بھی کہہ دوں گا کہ اپنے ایک دوست کے ہاں جا رہا ہوں، رات کو واپس نہیں آؤں گا۔ تو ٹھیک ہے، معاملہ طے ہو گیا، سمینہ نے کہا۔ اب آپ اپنے گھر چلے جائیے، اور یہ بات ذہن میں رکھیے کہ اگر ہمارے یا اشارے کے بارے میں ایک لفظ بھی آپ کے منہ سے نکلا تو اس نے جان بوجھ کر جملہ ادھورا چھوڑ دیا۔ بات رفیق کی سمجھ میں آ گئی تھی۔ کچھ دیر بعد وہ اٹھ کر چلا گیا۔ جاتے ہوئے بھی وہ ہوس بھری نظروں سے ان کی طرف دیکھ رہا تھا۔ رضیہ اسے باہر تک چھوڑ کر آئی اور اسے باہر نکال کر دروازہ بند کر لیا۔ وہ تینوں شارک والے کمرے میں آ گئیں۔ کیا ہوا؟ شارک نے سوالیہ نگاہوں سے باری باری ان کی طرف دیکھا۔ کچھ نہیں، سمینہ نے مسکراتے ہوئے کہا۔
وہ شام کو ہمارے ساتھ جائے گا اور میں اس کا وہ اشر کروں گی کہ آئندہ وہ کسی عورت کی طرف آنکھ اٹھا کر بھی نہیں دیکھے گا۔ تمہارے اشر کرنے کے بعد وہ کسی عورت کی طرف تو آنکھ اٹھا کر واقعی ہی نہیں دیکھے گا، لیکن اس بات کی کیا ضمانت ہے کہ وہ پولیس کے پاس نہیں جائے گا؟ ہاں، یہ سوچنے کی بات ہے۔ اصل بات یہ بھی ہے کہ اسے پولیس کے پاس جانے سے روکنا ہے۔ ویسے ایک بات میرے ذہن میں ہے، سمینہ بولی۔ وہ کیا؟ شارق نے پوچھا۔ یہ بات تو سمجھ میں آ گئی ہے کہ وہ بہت ہی گھٹیا اور کمینہ فطرت آدمی ہے، اپنی بیوی کو چھوڑ کر دوسری عورتوں کے پیچھے بھاگا پھر رہا ہے۔ رضیہ نے بتایا تھا کہ وہ کئی مرتبہ پٹ بھی چکا ہے، لیکن یہاں مسئلہ عورتوں کے پیچھے بھاگنے کا نہیں، ہم سب کی سلامتی کا ہے۔ رفیق جیسے لوگ بار بار ذلیل و رسوا ہونے اور پٹنے کے باوجود اپنی حرکتوں سے باز نہیں آتے۔ میں اسے عورتوں کے پیچھے بھاگنے کا سبق تو سکھا دوں گی، لیکن اس بات کی واقعی کوئی ضمانت نہیں کہ وہ اپنی بے عزتی کا انتقام لینے کے لیے ہمارے بارے میں پولیس کو نہیں بتائے گا۔ میری تجویز تو یہ ہے کہ کیوں نہ اسے زیر زمین پہنچا دیا جائے، سمینہ نے کہا۔ رضیہ کی دوست بیوہ ہو جائے گی، شارق بولا۔ وہ بہت خوش ہوگی، رضیہ بیچ میں بول پڑی۔ وہ تو اس سے بہت تنگ آ چکی ہے، آئے دن جھگڑے ہوتے رہتے ہیں، کئی مرتبہ اسے طلاق کا مطالبہ کر چکی ہے، لیکن رفیق کسی طرح اسے چھوڑنے کو تیار نہیں۔ وہ چھوڑ بھی کیسے سکتا ہے؟ خود تو نکھٹو ہے، کوئی کام دھندا کرتا نہیں، بیوی کی کمائی پر پل رہا ہے، اس سے تنخواہ کا ایک ایک پیسہ لیتا ہے۔ تو ٹھیک ہے، سمینہ نے کہا، اسے ہم اپنی کوٹھی کی بجائے ملتان روڈ والی حویلی میں لے چلیں گے اور وہاں اس کا قصہ ہمیشہ کے لیے ختم کر دیں گے۔ ملتان روڈ والی حویلی؟ شارق چونک گیا۔ ہاں، میرے خیال میں وہی سب سے محفوظ جگہ ہوگی، سمینہ نے جواب دیا۔ اسے وہیں دفن کر دیا جائے گا اور کسی کو پتہ بھی نہیں چلے گا، نہ اس کی لاش ملے گی اور نہ اس کے قتل کے بارے میں کوئی بات ہوگی۔ اس کی بیوی بھی یہی سمجھتی رہے گی کہ شاید اسے چھوڑ کر کہیں چلا گیا ہے۔ میں تو اس کی تائید کروں گی، رضیہ جلدی سے بولی، اور میں بھی تم لوگوں کے ساتھ چلوں گی۔ آج کی میں چھٹی لے لوں گی۔ نہیں رضیہ، سمینہ نے کہا، تمہارا ہاسپٹل کی حدود میں رہنا بہت ضروری ہے، وہ تمہارے نزدیک رہتا ہے، ہو سکتا ہے اس کی گمشدگی کے بعد تم پر کسی قسم کا شبہ کیا جائے، اس لیے بہتر یہی ہے کہ تم اپنی ڈیوٹی پر رہو۔ ٹھیک ہے، رضیہ نے جواب دیا۔ بات اس کی سمجھ میں آ گئی تھی۔ شام 7 بجے کے قریب رضیہ ڈیوٹی پر جانے کے لیے تیار ہو گئی، سمینہ اور شاہ پری بھی تیار ہو گئی تھی اور پھر وہ تینوں اکٹھی ہی باہر نکلی۔ ان کی توقع کے عین مطابق رفیق اپنے کوارٹر کے دروازے پر کھڑا تھا، وہ یقیناً ان کے انتظار میں تھا۔ سمینہ اور شاہ پری رہائشی علاقے والے گیٹ کی طرف جانے کی بجائے رضیہ کے ساتھ چلتی رہیں، اور پھر رضیہ تو اپنے کوارٹر کی طرف چلی گئی اور وہ دونوں ہاسپٹل کے مین گیٹ کی طرف چلی گئی۔ گیٹ سے نکلنے سے پہلے سمینہ نے پیچھے مڑ کر دیکھا، تقریباً 20 گز کے فاصلے پر رفیق بھی آ رہا تھا۔ شام کے وقت ہاسپٹل کے مرکزی گیٹ کے سامنے بڑی رونق تھی، ایک طرف خالی رکشے اور ٹیکسیاں بھی کھڑی تھی۔ وہ دونوں گیٹ سے 5-6 قدم ہٹ کر کھڑی ہو گئی۔ چند سیکنڈ بعد ہی رفیق بھی ان کے قریب آ گیا۔ وہ کسی قدر گھبرایا ہوا سا لگ رہا تھا۔ کہاں چلنا ہے؟ میں کسی ٹیکسی والے سے بات کروں؟ اس نے سمینہ کی طرف جھکتے ہوئے سرگوشیانہ لہجے میں کہا۔ ملتان روڈ پر یتیم خانے والے چوک سے تقریباً 1 میل آگے، سمینہ نے جواب دیا۔ رفیق ایک ٹیکسی والی سے بات کرنے لگا۔ اس نے 100 روپے کرایہ مانگا تو رفیق فوراً ہی تیار ہو گیا۔ ٹیکسی والا اگر 1000 روپے مانگتا تو بھی وہ تیار ہو جاتا۔ اس نے مڑ کر سمینہ اور شاہ پری کو اشارہ کیا اور خود آگے والا دروازہ کھول کر بیٹھ گیا۔ سمینہ اور شاہ پری پچھلی سیٹ پر بیٹھ گئی تو ٹیکسی فوراً حرکت میں آ گئی۔ ٹریفک کے ہجوم کی وجہ سے ٹیکسی تقریباً 1 گھنٹے میں یتیم خانے والے موڑ پر پہنچ سکی تھی۔ آگے کا فاصلہ طے کرنے میں چند منٹ اور لگ گئے اور بلا کر سمینہ نے ایک جگہ پر ٹیکسی رکوا لی۔ ڈرائیور مشکوک نظروں سے ان کی طرف دیکھ رہا تھا۔ رفیق نے جیب سے 100 کا نوٹ نکال کر ڈرائیور کے ہاتھ میں تھما دیا۔ ٹیکسی یو ٹرن لیتی ہوئی واپس چلی گئی۔ رفیق عجیب سی نظروں سے ادھر ادھر دیکھ رہا تھا۔ یہ جگہ شہر سے خاصی دور تھی، سڑک کے دونوں طرف زرعی اراضی ختم ہو چکی تھی اور نئی بستیاں بن رہی تھی۔ کوئی گھر آباد تھا جبکہ زیادہ تر علاقہ زیر تعمیر تھا۔ یہ تم مجھے کہاں لے آئی ہو؟ رفیق نے سمینہ اور شاہ پری کی طرف دیکھتے ہوئے پوچھا۔ اس کی آواز میں ہلکا سا خوف بھی تھا اور شبہ بھی۔ محفوظ جگہ پر جہاں کسی کی مداخلت کا اندیشہ نہیں، سمینہ نے اس کی طرف دیکھتے ہوئے جواب دیا۔ دراصل یہاں ہم نے ایک زیر تعمیر مکان خرید رکھا ہے، آرام سے رات گزاریں گے اور صبح واپس چلے جائیں گے۔ تم نے اپنی بیوی کو تو بتا دیا تھا نا کہ رات کو واپس نہیں آؤ گے؟ وہ اس وقت تک ڈیوٹی سے واپس نہیں آئی تھی، میں نے ایک پرچی لکھ کر چھوڑ دی تھی کہ اپنے ایک دوست کے پاس شاید جا رہا ہوں اور رات کو واپس نہیں آؤں گا، رفیق نے جواب دیا۔ سڑک پر اس وقت ٹریفک کی آمد و رفت جاری تھی۔ لاہور سے ملتان وغیرہ کی طرف جانے والی بسیں بھی گزر رہی تھی اور دوسری طرف سے لاہور سے آنے والی بسیں بھی آگے پیچھے چلی جا رہی تھی۔ سڑک پار کرنے کے لیے انہیں 2 منٹ انتظار کرنا پڑا۔ مختلف گلیوں سے ہوتے ہوئے وہ حویلی کے سامنے پہنچ گئے۔ آس پاس سناٹا تھا۔ تاریکی میں رفیق کو 2-3 مرتبہ ٹھوکر لگی۔ حویلی بھی تاریکی میں ڈوبی ہوئی تھی۔ شاہ پری نے رفیق کا ہاتھ پکڑ لیا اور اسے لے کر گیٹ سے چند قدم دور ہٹ گئی، جبکہ سمینہ دیوار کی کھو میں چابی تلاش کرنے لگی۔
समीना दीवार के खो से चाबियों का गुच्छा निकालकर फाटक के सामने आ गई और छोटे दरवाजे का ताला खोलने लगी और फिर वो रफीक को साथ लेकर अंदर आ गई। समीना ने दरवाजा बंद करके अंदर से ताला लगा दिया। रफीक की दिल की धड़कन तेज थी। वो आंखें फाड़ फाड़ कर तारीकी में इधर उधर घूरने लगा। उसके दिल में पहली मर्तबा खौफ पैदा हुआ था कि उसके साथ धोखा तो नहीं हो रहा। ऐसा तो नहीं कि हवेली में पहले से कुछ आदमी मौजूद हों, लेकिन फिर उसने ये सोचकर दिल को तसल्ली दी कि फाटक का ताला तो समीना ने खोला था, अंदर कोई नहीं हो सकता। ये सिर्फ दो औरतें थी और अगर इन्होंने कोई चालाकी दिखाने की कोशिश की तो वो इनसे निमट लेगा। आओ, रुक क्यों गए? समीना ने उसकी तरफ देखते हुए कहा। तुम तो कहती थी कि ज़ेरे तामीर मकान है, ये तो मुझे कोई बहुत बड़ी हवेली लगती है। रफीक इधर उधर देखते हुए बोला। हाँ, हवेली ही है। इसे तोड़कर यहाँ एक मॉडर्न कोठी बनाई जाएगी, लेकिन इसमें अभी वक्त लगेगा। आओ, रुक क्यों गए? समीना बोली। यहाँ तो शायद बिजली भी नहीं है। रफीक आगे बढ़ते हुए बोला। बिजली भी है और बहुत कुछ है, समीना ने जवाब दिया। शाहपरी ने समीना से चाबियां ले ली और आगे जाकर बरामदे वाला दरवाजा खोल दिया। उसने बरामदे की बत्ती नहीं जलाई थी, बल्कि अंदर दाखिल होकर कमरे की बत्ती जला दी। समीना रफीक के साथ कमरे में दाखिल हुई। रफीक मुतजस्सिस नजरों से इधर उधर देखने लगा। कमरे में बाहर की 2 चारपाइयां बिछी हुई थी। कई रोज पहले के खाने के जूठे बर्तन पड़े हुए थे। समीना और शाहपरी ने बुरके उतार कर एक चारपाई पर फेंक दिए। समीना मुस्कुराती हुई नजरों से रफीक की तरफ देखने लगी। आओ, तुम्हें यह हवेली दिखाऊं, यहाँ जो कुछ भी है इसे देखकर तुम्हें हैरत होगी, समीना ने कहा। वो दोनों उसे हवेली दिखाने लगी। शाहपरी हर कमरे की बत्ती रोशन करती जा रही थी। एक कमरे में पहुंचकर रफीक ठिठक गया। उसकी आंखों में वहशत सी फैल गई थी। असले की पेटियां और हीरोइन के पैकेट नीचे ऊपर रखे हुए थे। ये क्या? वो खौफजदा से लहजे में बोला। तुम अपनी आंखों से देख रहे हो कि ये क्या है, समीना ने कहा। अगर हम चाहें तो पूरे लाहौर को धमाकों से उड़ा सकते हैं और शहर के नौजवानों को हीरोइन के नशे में मुब्तला करके चंद रोज के अंदर अंदर मफलूज कर सकते हैं, मगर हम ऐसा नहीं चाहते। मगर तुम लोगों के बारे में तो यही सुना और अखबारों में पढ़ा है कि तुम लोग मुनशियात के स्मगलर हो, रफीक बोला। शुरू में हमने ये धंधा किया था, समीना ने जवाब दिया, लेकिन अब हम धंधे के खिलाफ हैं। ये असला और हीरोइन हमने दूसरों से छीनी है। तुमने हमारी और हाजी अब्दुल्ला की झड़पों के बारे में भी अखबारों में पढ़ा होगा। हमारा झगड़ा यही है, हम हाजी का ये कारोबार भी खत्म करना चाहते हैं। खैर छोड़ो इन बातों को, तुम सब कुछ समझ भी नहीं सकोगे। वो दोबारा उस कमरे में आ गए जहाँ चारपाइयां बिछी हुई थी। रफीक एक चारपाई पर बैठ गया और बारी बारी समीना और शाहपरी की तरफ देखने लगा। तुम अखबारों में पढ़ चुके हो कि पूरे जिले की पुलिस और हाजी अब्दुल्ला के आदमी हमें तलाश करते फिर रहे हैं, लेकिन हम अभी तक किसी के हाथ नहीं आ सके, समीना उसकी तरफ देखते हुए बोली। इसकी वजह यह है कि हमने अपनी बातों और अपनी सरगर्मियों को हमेशा राज में रखा है। बाहर का कोई आदमी हमारे राज से वाकिफ होता है तो हम उसे सोचने का मौका देने से पहले ही मौत के घाट उतार देते हैं। क्या मतलब? रफीक अकला गया। उसकी आंखों में खौफ उभर आया था। मतलब साफ जाहिर है, समीना उसके चेहरे पर नजरें जमाते हुए बोली। तुम हमारे राज से वाकिफ हो गए हो और तुम्हारी जिंदगी हमारे लिए खतरा है। मगर तुमने तो कहा था। तुम वाकई बेवकूफ आदमी हो, समीना ने उसकी बात काट दी। क्या तुम ये समझते हो कि हम वाकई तुम्हें अय्याशी कराने के लिए यहाँ लाए हैं? तुम बेवकूफ ही नहीं, बेगैरत भी हो। मैंने तुम्हारी बीवी को देखा है, वो मुझसे ज्यादा हसीन औरत है, लेकिन तुम बेवफा और बेगैरत निकले दूसरी औरतों के पीछे। समीना जुमला मुकम्मल नहीं कर सकी थी कि रफीक ने अचानक ही उस पर छलांग लगा दी। समीना को उसकी तवक्को नहीं थी। वो पुश्त के बल दूसरी चारपाई पर गिरी